أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي, بہت بابرکت ہے وہ ذات, نزل, جس نے نازل کیا, الفرقان, فرقان, علی عبدہ, اپنے بندے پر, لیکون, تاکہ وہ ہو جائے, للعالمین, جہان والوں کے لیے, نذیرا, خبردار کرنے والا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا. ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. الذي, وہ ذات, له, اس کے لیے ہے, ملک السماوات, بادشاہت آسمانوں کی, والارض, اور زمین کی, ولم يتخذ, اور نہیں اس نے بنایا, ولدن, کوئی بیٹا, ولم, اور نہیں, یکن ہے, لہو, اس کے لیے, شریکن, کوئی شریک, فی الملک, بادشاہت میں, وخلق, اور اس نے پیدا کیا, کل شیء, ہر چیز کو, فقدره, پھر تقدیر مقرر کی اس کی, تقدیرا, تقدیر مقرر کرنا, تقدیر بنانا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. واتخذوا, اور انہوں نے بنا رکھے ہیں یا بنا لیے, من دونہ, اس کے سوا, آلہتن, کچھ الہ, لا یخلقون, نہیں وہ پیدا کرتے, شیئن, کوئی چیز, وہم, اور وہ, یخلقون, پیدا کیے جاتے ہیں, ولا یملکونا, اور نہیں وہ مالک ہو سکتے, لانفسہم, اپنے نفسوں کے لیے, درن, کسی نقصان کے, ولا نفعن, اور نہ نفع کے, ولا یملکونا, اور نہیں وہ مالک ہو سکتے, موتن, موت کے,
ولا حیاتن اور نہ زندگی کے، ولا نشورا اور نہ دوبارہ پیدا کرنے کے. وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه واعانه عليه قوم اخرون. وقال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه واعانه عليه قوم اخرون. فقد جاءوا ظلما وزورا. فقد جاءوا ظلما وزورا. وقال الذين كفروا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، ان ہذا نہیں یہ، الا مگر، افکن ایک جھوٹ، من گھڑت چیز، افتراہ اس نے گھڑ لیا اس کو، وآعانہ اور مدد کی اس کی، علیہ اس پر، قوم ایک قوم نے، آخرون دوسری، فقد جاؤ پس تحقیق وہ لائے، ظلمن ظلم، وزورا اور جھوٹ. وقالوا اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة واصيلا. وقالوا اساطير الاولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة واصيلا. وقالوا اور انہوں نے کہا، اساطیر الاولین کہانیاں پہلوں کی، اکتتبہا اس نے اس کو گھڑ کر لکھا ہے، اس نے اس کو لکھوا لیا ہے، فہیا تو وہ، تملا املا کی جاتی ہیں، نقل کرائی جاتی ہیں، علیہ اس پر، بکرتن صبح، و اصیلا اور شام. قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض. قل انزله الذي يعلم السر في السماوات والارض انه كان غفورا رحيما. انه كان غفورا رحيما. قل کہہ دیجئے، انزلہ نازل کیا ہے اس کو، الذی اس ذات نے، یعلم السر جانتا ہے چھپی بات کو، فی السماوات آسمانوں میں، والارض اور زمین میں، انہو بے شک وہ، کانا ہے، غفور الرحیم غفور الرحیم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا اور انہوں نے کہا، ما لهذا الرسول کیا ہے اس رسول کو، یأکل الطعام کھاتا ہے کھانا، ویمشی اور چلتا ہے، فی الاسواق بازاروں میں، لولا
کیوں نہیں؟ انزلا نازل کیا گیا، الیہی اس کی طرف، ملکن کوئی فرشتہ، فیکونا تو ہوتا، معہ اس کے ساتھ، نذیرا خبردار کرنے والا، او یلقا الیہ کنز او تکون له جنۃ یأکل منها، او یلقا الیہ کنز او تکون له جنۃ یأکل منها، وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا، وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا، او يلقى یا ڈالا جاتا، الیہ اس کی طرف، کنز کوئی خزانہ، او تکونو یا ہوتا، لہو اس کے لیے، جنتن کوئی باغ، یأکلو کی کھاتا، منہا اس میں سے، وقال الظالمون اور کہا ظالموں نے، ان تتبعونا نہیں تم پیروی کرتے، الا مگر، رجلن ایک شخص کی، مسحورا سحر زدہ، انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا، انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا، انظر دیکھو، کیفا کس طرح، ضربو انہوں نے بیان کی، لکا تیرے لیے، الامثال مثالیں، فدلو تو وہ بھٹک گئے، فلا یستطیعونا تو نہیں وہ استطاعت رکھتے، سبیلا راستے کی، تبارک الذی ان شاء جعل لك خیرا من ذلك جنات تجری من تحتها الانہار ویجعل لك قصورا، تبارک الذی ان شاء جعل لك خیرا جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا، تبارك الذي بہت بابرکت ہے وہ ذات، ان شاء اگر وہ چاہے، جعل لك بنائے تیرے لیے، خیرا بہتر، من ذالک اس سے، جنات باغات، تجری بہتی ہیں، من تحتها ان کے نیچے سے، الانہار نہریں، ویجعل اور بنائے، لکا تیرے لیے، قصورا محلات، بل كذبوا بالساعة، بل كذبوا بالساعة، وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا، وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا، بل کے كذبوا انہوں نے جھٹلایا، بالساعة قیامت کو، وَآتَدْنَا اور تیار کی ہم نے،
لمن واسطے اس کے جو، کذبا جھٹلائے، بالساعتی قیامت کو، سعیرا بھڑکتی آگ، اذا رأتهم من مکان بعید سمعوا لها تغیضا وزفیرا، اذا رأتهم مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، اذا رأتهم جب وہ دیکھے گی ان کو، من مكان بعيد دور کی جگہ سے، سمعوا سنیں گے، لہا اس کے لیے، تغیظا غضب غصے کی آواز، وزفیرہ اور جوش کی آوازیں، وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا، وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا، وَإِذَا اور جب، اُلْقُوا ڈالے جائیں گے، منہا اس میں سے، مکانن ایک جگہ پر، ضیقن تنگ، مقرنین جکڑے ہوئے، دعو پکاریں گے، ہنالکا اس جگہ، ثبورا موت کو، لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا، لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا، لا تدعوا اليوم نہ تم پکارو آج، ثبورا واحدا ایک موت، ودعو اور پکارو، ثبوراً کثیرا بہت سی موتیں، قل اذلک خیر ام جنۃ الخلد التی وعد المتقون، قل اذلک خیر ام جنۃ الخلد التی وعد المتقون، كانت لهم جزاء ومصيرا، كانت لهم جزاء ومصيرا، قل کہہ دیجئے، اذالک کیا یہ، خیر بہتر ہے، ام یا، جنت الخلد ہمیشہ کے باغ، التی وہ جو، وعدہ وعدہ کیے گئے، المتقون متقی لوگ، کانت ہے، لہم ان کے لیے، جزاءً بدلہ، ومصیرہ اور پلٹنے کی جگہ، لهم فيها ما يشاءون خالدين، لهم فيها ما يشاءون خالدين، كان على ربك وعدا مسئولا، كان على ربك وعدا مسئولا، لهم ان کے لیے، فيها اس میں، ما یشاؤنا جو وہ چاہیں گے، خالدینا ہمیشہ رہنے والے، کانا ہے، الا ربکا تیرے رب پر، وعدن ایک وعدہ، مسئولا سوال کیا گیا، مطالبہ کیا گیا،
وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَقُولُ أَأَنْتُمْ أَضْلَلْتُمْ عِبَادِي هَؤُلَاءِ أَمْ هُمْ ضَلُّوا السَّبِيلَ. وَيَوْمَ اور جس دن يَحْشُرُهُمْ وہ اکٹھا کرے گا ان کو, وَمَا يَعْبُدُونَ اور جن کی وہ عبادت کرتے ہیں, من دون اللہ اللہ کے سوا, فیقولو تو وہ کہے گا, اَأَنتُم کیا تم نے, اَدْلَلْتُم گمراہ کیا تم نے, عبادی میرے بندوں کو, ہاؤلائی ان یہ, ام یا ہم وہ, دلو بھٹک گئے, السبیلا راستے سے. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. قالوا انہوں نے کہا, سبحانکا پاک ہے تو, ما کانا نہیں ہے, یمبغی جائز, لنا ہمارے لیے, انتخذا کہ ہم بناتے, من دونکا تیرے سوا, من اولیاء کوئی دوست, ولیکن لیکن, متعتہم تو نے سامان زندگی دیا ان کو, وآباءہم اور ان کے باپ دادا کو, حتیٰ یہاں تک کہ, نسو وہ بھول گئے, الذکرہ نصیحت ذکر, وکانو اور تھے وہ, قومن لوگ, بورا شامت زدہ ہلاک ہونے والے. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. فقد تو تحقیق, كذبوكم انہوں نے جھٹلایا تم کو, بما بوجہ اس کے جو, تقولونا تم کہتے ہو, فما تو نہیں, تستطيعونا تم استطاعت رکھتے, صرفن پھرنے کی, ولا نصرا اور نہ مدد کی, ومن یظلم اور جو کوئی ظلم کرے گا, منکم
تم میں سے، نذقہ ہم چکھائیں گے اس کو، عذاباً کبیرہ عذاب بڑا. وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم لياكلون الطعام ويمشون في الاسواق. وما ارسلنا قبلك من المرسلين الا انهم لياكلون الطعام ويمشون في الاسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا. وكان ربك بصيرا. وما أرسلنا اور نہیں بھیجا ہم نے، قبلك تجھ سے پہلے، من المرسلین رسولوں میں سے، الا مگر، انہم بے شک وہ، لیأکلون الطعام البتہ وہ کھاتے ہیں کھانا، ویمشون اور وہ چلتے ہیں، فی الاسواق بازاروں میں، وجعلنا اور بنایا ہم نے، بعدکم تم میں سے باز کو، لبازن باز کے لیے، فتنہ آزمائش، اتصبرونا کیا تم صبر کرو گے، وکانا اور ہے، ربو کا رب تیرا، بصیرا دیکھنے والا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. وقال الذين اور کہا ان لوگوں نے، لا يرجون جو امید نہیں رکھتے، لقاءنا ہماری ملاقات کی، لولا کیوں نہ یا کیوں نہیں، انزل اتارے گئے نازل کیے گئے، علینا ہم پر، الملائکہ فرشتے، او یا نرا ہم دیکھتے، ربنا اپنے رب کو، لقد استکبروا البتہ تحقیق انہوں نے تکبر کیا، فی انفسہم اپنے نفسوں میں، وعتوا اور انہوں نے سرکشی کی، عتوا سرکشی، کبیرہ بڑی. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. يوم جس دن، یرون وہ دیکھ لیں گے، الملائکتا فرشتوں کو، لا بشرا نہیں خوشخبری، یومئذن اس دن، للمجرمین مجرموں کے لیے،
ویقولون اور وہ کہیں گے حجرن بند کیے جاؤ, محجورا بند کیا جانا. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا اور توجہ کی ہم نے, آئے ہم, الی ما عملو طرف اس کے جو انہوں نے عمل کیے, من عمل کوئی بھی عمل, فجعلناہ پھر کر دیا ہم نے اس کو, ہباء غبار ریت, منثورا بکھری ہوئی پراگندا. اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا. اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا واحسن مقيلا. اصحاب الجنة جنت والے, يومئذ اس دن, خیرن بہتر ہوں گے, مستقرن ٹھکانے کے اعتبار سے, واحسنو اور زیادہ اچھے, مقیلا دوپہر گزارنے کی جگہ کے اعتبار سے. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. ويوم اور جس دن, تشقق پھٹ جائے گا, السماء آسمان, بالغمام سات بادلوں کے, ونزل اور اتارے جائیں گے, الملائکہ تو فرشتے, تنزیلا اتارا جانا. الملک یومئذ الحق للرحمن. الملك يومئذ الحق للرحمن. وكان يوما على الكافرين عسيرا. وكان يوما على الكافرين عسيرا. الملك بادشاہت, يومئذ آج کے دن, الحق برحق ہے, للرحمن رحمان کے لیے, وکانا اور ہوگا, یومن وہ دن, علل کافرین کافروں پر, عسیرا بہت سخت. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ويوم اور جس دن, يعد کاٹ کھائے گا یا کاٹے گا, الظالم ظالم, علی یدیہ اپنے دونوں ہاتھوں پر, یقول کہے گا, یا لیتنی اے کاش کہ میں, اتخذتو میں بنا لیتا, مع الرسول رسول کے ساتھ, سبیلا
ایک راستہ. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. يا ويلتى هاي افسوس مجھ پر. ليتني کاش کہ میں. لم اتخذ نہ میں بناتا. فلانا فلان شخص کو. خليلا دوست. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. وكان الشيطان للإنسان خذولا. وكان الشيطان للإنسان خذولا. لقد البت تحقيق ادلنی اس نے بھٹکا دیا مجھ کو گمراہ کر دیا مجھ کو. ان ذکر ذکر سے نصیحت سے. بعد بعد اذ جب. جاءنی وہ آ گئی میرے پاس. وکان الشیطان اور ہے شیطان. للانسانی انسان کے لیے. خذولا بہت بے وفا چھوڑ دینے والا. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول اور کہے گا رسول. یا ربی اے میرے رب. انا بے شک. قومی میری قوم نے. اتخذو بنا لیا تھا. هذا القرآن اس قرآن کو. مہجورا چھوڑا ہوا ترک کیا ہوا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا مِنَ الْمُجْرِمِينَ. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا مِنَ الْمُجْرِمِينَ. وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح. جعلنا بنایا ہم نے. لکل نبی ہر نبی کے لیے. عدوًا ایک دشمن. من المجرمین مجرموں میں سے. وکفا اور کافی ہے. بربکا تیرا رب. ہادین ہدایت دینے والا. ونصیرا اور مددگار. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك. كذلك لنثبت به فؤادك. ورتلناه ترتيلا. ورتلناه ترتيلا. وقال الذين اور کہا ان لوگوں نے. كفروا جنہوں نے کفر کیا. لولا کیوں نہیں. نزل نازل کیا گیا. علیہ اس پر. القرآن قرآن. جملتا واحدہ ایک ہی بار. کذالک اسی طرح.
لنثبت تاکہ ہم جمع دیں، مضبوط کر دیں، بہی ساتھ اس کے، فؤادک تیرے دل کو، ورتلناہ اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھ سنایا ہم نے اس کو، ترتیلا ٹھہر ٹھہر کر پڑھ سنانا، ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا، ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا، ولا يأتونك اور نہیں وہ لاتے آپ کے پاس، بمثل کوئی مثال، اعتراض، الا مگر، جئنا کا ہم لے آتے ہیں تیرے پاس، بالحق حق کو، واحسن اور بہترین، تفسیرا بات کھولنا، الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا، الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا، الذين وہ لوگ، یحشرونا جو اکٹھے کیے جائیں گے، علی وجوہہم اپنے چہروں پر، الی جہنما جہنم کی طرف، اولئک یہی لوگ، شرن بدترین ہیں، مکانن مقام کے اعتبار سے، وادلو اور زیادہ بھٹکے ہوئے، سبیلا راستے کے اعتبار سے، ولقد آتینا موسی الکتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزیرا، ولقد آتینا موسی الکتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزيرا، ولقد آتينا اور البتہ تحقیق دی ہم نے، موسى الكتاب موسى علیہ السلام کو کتاب، وجعلنا اور بنایا ہم نے، معه اس کے ساتھ، اخاه اس کے بھائی، ہارون ہارون کو، وزیرا مددگار، فقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا، فقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا، فقلنا تو کہا ہم نے، اذهبا دونوں جاؤ، الى القوم اس قوم کی طرف، الذین جنہوں نے، کذبوا جھٹلایا، بآیاتنا ہماری آیات کو، فدمرناہم تو ہلاک کر دیا ہم نے ان کو، تدمیرا ہلاک کرنا، وقوم نوح لما كذبوا الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس آية، وقوم نوح لما كذبوا الرسل اغرقناهم وجعلناهم للناس آية، وأعتدنا للظالمين عذابا أليما،
أعتدنا للظالمين عذابا أليما. وقوم نوح اور قوم نوح لما كذبوا جب انہوں نے جھٹلایا الرسل رسولوں کو اغرقناہم غرق کر دیا ہم نے ان کو وجعلناہم اور بنایا ہم نے ان کو للناس لوگوں کے لیے آیتن ایک نشانی وآتدنا اور تیار کیا ہم نے للظالمین ظالموں کے لیے عذابا علیما عذاب دردناک. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وعادا اور عاد وثمود اور ثمود وأصحاب الرس اور کنویں والے وقرونا اور قومیں بین ذالکا اس کے درمیان کثیرا بہت سی. وکلا ضربنا له الامثال وکلا ضربنا له الامثال وکلا تبرنا تتبیرا وکلا تبرنا تتبیرا. وکلن اور سب کو ہر ایک کو دربنا بیان کی ہم نے لہو اس کے لیے الامثال مثالیں وکلن اور ہر ایک کو تبرنا ہلاک کیا ہم نے تتبیرا ہلاک کرنا. وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا بل كانوا لا يرجون نشورا. ولقد اور البتہ تحقیق اتو وہ گزرے علی القریتی اس بستی پر التی وہ جو امطرت برسائی گئی مطرا بارش السو بری افلم کیا بھلا نہیں یکونو وہ تھے یرونہا دیکھتے اس کو بلکانو بلکہ تھے وہ لا یرجونا نہ امید رکھتے نشورا جی اٹھنے کی. وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا. وَإِذَا رَأَوْكَ اور جب وہ دیکھتے ہیں تجھ کو إِن يَتَّخِذُونَكَ نہیں وہ بناتے تجھ کو یا نہیں وہ بناتے تیرا الا مگر حضوا مذاق احاذ الذی کیا یہ ہے وہ شخص بعث اللہ بھیجا اللہ نے رسولا رسول بنا کر.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا إن كاد بشك قريب ہے ليدلنا کہ بھٹکا دے ہم کو ان آلہتنا ہمارے الہوں سے لولا اگر نہ ان یہ بات ہوتی صبرنا کہ جم گئے ہوتے ہم علیہا ان پر وسوف اور ان قریب یعلمونا وہ جان لیں گے حین جس وقت یرون العذاب وہ دیکھیں گے عذاب کو من کون ادلو زیادہ بھٹکا ہوا ہے سبیلا راستے کے اعتبار سے أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أرأيت کیا دیکھا تم نے من اتخذ جس نے بنا لیا الہہو الہ اپنا ہوا ہو اپنی خواہش نفس کو اف انت کیا بھلا تو تکونو تو ہوگا علیہ اس پر وکیلا کارساز أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا بل هم أضل سبيلا أم تحسب یا تم سمجھتے ہو انا کہ بے شک اکثرہم ان میں سے اکثر یسمعونا سنتے ہیں او یعقلونا یا عقل رکھتے ہیں انہم نہیں وہ الا مگر کل انعام جانوروں کی طرح بلہم بلکہ وہ ادلو زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں سبیلا راستے کے اعتبار سے الم تر الى ربک کیف مد الظل ولو شاء لجعله ساکنا ثم جعلنا الشمس علیہ دلیلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ألم تر کیا تم نے دیکھا نہیں إلى ربك اپنے رب کی طرف كيف کس طرح مد اس سے پھیلا دیا الظل سائے کو ولو شاء اور اگر وہ چاہتا لجعلہ البتہ کر دیتا اس کو ساکنن ٹھہرا ہوا ثم جعل الشمس پھر بنایا ہم نے سورج کو علیہ اس پر
دلیلا نشانی رہبر. ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا. ثم پھر قبضناه قبض کر لیا ہم نے اس کو سمیٹ لیا ہم نے اس کو الینا اپنی طرف قبضاً سمیٹنا یسیرا آسانی سے. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا وَجَعَلَ النَّهَارَ نُشُورًا. وَهُوَ الَّذِي اور وہ اللہ وہ ذات ہے جعل جس نے بنایا لکم تمہارے لیے اللیل رات کو لباسن لباس والنوم اور نیند سباتن آرام وجعل النہار اور بنایا دن کو نشورا جی اٹھنے کا وقت. وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا. وَهُوَ الَّذِي اور وہ اللہ وہ ذات ہے ارسل جس نے بھیجا الریاح ہواؤں کو بشرن خوشخبری کے طور پر بین یدی رحمتی اس کی رحمت کے آگے آگے وانزلنا اور نازل کیا ہم نے من السماء آسمان سے ماء پانی طہورا پاک لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. لنحیی تاکہ ہم زندہ کریں بہی ساتھ اس کے بلدتن شہر کو میتن مردہ ونسقیہو اور ہم سیراب کریں اس سے مما ان میں سے جو خلقنا پیدا کیے ہم نے انعامن مویشی جانور و اناسیا اور انسان کثیرا بہت سے. وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق صَرَّفْنَاهُ پھیر پھیر کے لائے ہم اس کو بَيْنَهُمْ ان کے درمیان لِيَذَّكَّرُوا تاکہ وہ کچھ سبق لیں فَأَبَا تو انکار کیا
اکثر الناس اکثر لوگوں نے، الا مگر، کفورا انکار کا، ولو شئنا لبعثنا فی کل قرية نذیرا، ولو شئنا لبعثنا فی کل قرية نذیرا، ولو شئنا اور اگر ہم چاہتے، لبعثنا البتہ ہم اٹھاتے، فی کل قریت ہر بستی میں، نذیرا ایک ڈرانے والا، فلا تطع الكافرین وجاہدہم به جہادا کبیرا، فلا تطع الكافرین وجاہدہم به جہادا کبیرا، فلا تنا تطع الكافرین، تم اطاعت کرو کافروں کی، وجاہدہم اور جہاد کرو ان کے ساتھ، بہی اس کے ذریعے، جہادن جہاد، کبیرہ بڑا، وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا، وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا، وہو الذی اور وہ اللہ وہ ذات ہے، مرجا جس نے ملائے، البحرین دو سمندر، ہذا یہ، عذبن میٹھا ہے، فراتن شیری ہے، وہذا اور یہ، ملحن نمکین ہے، اجاجن کھاری ہے، کڑوا ہے، وجعل اور اس نے بنا دیا، بینہما ان دونوں کے درمیان، برزخن ایک پردہ، وحجرن اور ایک بند، محجورا بندھا ہوا، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا، وكان ربك قديرا، وهو الذي اور وہ اللہ وہ ذات ہے، خلقا جس نے پیدا کیا، من الماء پانی سے، بشرن انسان کو، فجعلہ پھر بنایا اس کو، نسبن نسب، وسحرا اور سسرال، وکان ربک اور ہے رب تیرا، قدیرہ قدرت والا، ویعبدون من دون اللہ ما لا ينفعهم ولا يضرهم، ویعبدون من دون اللہ ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا، وكان الكافر على ربه ظهيرا، ویعبدون اور وہ عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، ما لا جو نہیں، ينفعهم نفع دیتے ان کو، ولا يضرهم
اور نہ نقصان دیتے ہیں ان کو. وکان الکافر اور ہے کافر علی ربہ اپنے رب کے مقابلے پر ظہیرا پیٹ پھیرنے والا. وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا وما ارسلناک اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو الا مگر مبشرن خوشخبری دینے والا ونذیرا اور ڈرانے والا. قل ما اسألکم علیہ من اجر الا من شاء ان یتخذ الى ربه سبیلا. قل ما اسألکم علیہ من اجر الا من شاء قل کہہ دیجئے ما اسألکم نہیں میں مانگتا تم سے علیہ اس پر من اجر کوئی اجر الا مگر من شاء جو چاہے ان یتخذا کہ بنا لے الی ربہ اپنے رب کی طرف سبیلا کوئی راستہ. وتوکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمده وکفا به بذنوب عباده خبیرا وتوکل اور بھروسہ کرو علی الحی زندہ ہستی پر الذی وہ جو لا یموت نہیں مرے گا وسبح اور تسبیح بیان کرو بحمدہ اس کی حمد کے ساتھ وکفا اور کافی ہے بہی اس کو بذنوب عبادہ اپنے بندوں کے گناہوں سے خبیرا باخبر ہونا. الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستت ایام ثم استوى علی العرش الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا الرحمن فاسأل به خبيرا. الذي وزعت خلق جسم بنائے السماواتی آسمان والارض اور زمین وما بینہما اور جو ان دونوں کے درمیان ہیں فی ستت ایام چھ دنوں میں ثم استوى پھر وہ متوجہ ہوا علی العرش عرش پر الرحمن الرحمن فاسأل پس پوچھو بہی اس کے بارے میں خبیرا خبر رکھنے والے سے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا.
وَإِذَا اور جب قِيلَ لَهُمْ کہا گیا ان کے لیے اسجدو سجدہ کرو للرحمن رحمان کے لیے قالو تو انہوں نے کہا ومن رحمان اور رحمان کیا ہے انسجدو کیا ہم سجدہ کریں لما واسطے اس کے جو تأمرنا تو حکم دیتا ہے ہم کو وزادہم اور زیادہ کر دیتی ہے ان کو نفورا نفرت میں تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا تبارك الذي بہت بابرکت ہے وہ ذات جعل جس نے بنائے فی السمائی آسمان میں بروجن برج وجعل اور بنایا فیہا اس میں سراجن سورج وقمرن اور چاند منیرا روشن وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وهو الذي اور وہ اللہ وہ ذات ہے جعل الليل جس نے بنایا رات کو والنهار اور دن کو خلفتن جانشین ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا لمن ارادا واسطے اس کے جو ارادہ کرے ان یذکر کہ وہ نصیحت پکڑے سبق لے او یا ارادہ ارادہ کرے شکورا شکر گزار ہونے کا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد الرحمن اور رحمان کے بندے الذین وہ لوگ ہیں یمشونا جو چلتے ہیں علی الارض زمین پر ہونن تواضع سے عاجزی سے وَإِذَا اور جب خاطبہم مخاطب ہوتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں ان سے الجاہلون جاہل قالو وہ کہتے ہیں سلاما سلام والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما والذین اور وہ لوگ یبیتون جو رات گزارتے ہیں
لربهم اپنے رب کے لیے، سجدن سجدہ کرتے ہوئے، وقیاما اور قیام کرتے ہوئے، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما ان عذابها كان غراما والذین اور وہ لوگ، یقولون جو کہتے ہیں، ربنا اے ہمارے رب، اصرف پھیر دے، انا ہم سے، عذاب جہنم جہنم کا عذاب، ان عذابہا بے شک اس کا عذاب، کانا ہے، غراما لازم ہونے والا، انہا ساءت مستقرا ومقاما انہا ساءت مستقرا ومقاما انہا بے شک وہ، ساءت برا ہے، مستقرن ٹھکانہ، و مقاما اور قیام گاہ، والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذین اور وہ لوگ، اذا جب، انفقوا وہ خرچ کرتے ہیں، لم يسرفوا نہیں اسراف کرتے، ولم يقتروا اور نہیں بخل کرتے، وکانا اور ہوتا ہے، بین ذالک اس کے درمیان، قواما معتدل راہ، معتدل طریقہ، والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم اللہ الا بالحق ولا يزنون والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما ومن يفعل ذلك يلقى أثاما والذين اور وہ لوگ، لا يدعونا نہیں پکارتے، مع اللہ اللہ کے ساتھ، الہن کوئی الہ، آخرا دوسرا، ولا اور نہیں، یقتلونا وہ قتل کرتے، النفسا کسی جان کو، التی وہ جو، حرم اللہ حرام کی اللہ نے، الا مگر، بالحق حق کے ساتھ، ولا یزنونا اور نہیں وہ زنا کرتے، ومن یفعل اور جو کوئی کرے گا، ذالک ایسا، یلقا پائے گا، اثاما گناہ
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا يضاعف دگنا کیا جائے گا لہو اس کے لیے العذاب عذاب یوم القیامتی قیامت کے دن ویخلد اور ہمیشہ رہے گا فی ہی اس میں مہانا رسوا ہو کر إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما إلا مگر من تاب جو توبہ کر لے وآمن اور ایمان لے آئے وعمل عملا صالحا اور عمل کرے عمل اچھے فَأُولَئِكَ تو یہی لوگ يُبَدِّلُ اللَّهُ بدل دے گا اللہ سَيِّئَاتِهِمْ ان کی برائیوں کو حسنات بھلائیوں سے وَكَانَ اللَّهُ اور ہے اللہ تعالی غَفُورَ الرَّحِيمَ غَفُورُ الرَّحِيمُ ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ومن تاب اور جو کوئی توبہ کرے وعمل صالحا اور عمل کرے اچھے فَإِنَّهُ تو بے شک وہ يَتُوبُ پلٹ آتا ہے إِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف مَتَابَ پلٹنا وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين اور وہ لوگ لا يشهدون نہیں گواہ بنتے الزور جھوٹ کے وإذا اور جب مروا وہ گزرتے ہیں باللغوی لغو پر مرو گزرتے ہیں کراما شریف لوگوں کی طرح والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا علیها صما وعمیانا والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين اور وہ لوگ إذا جب ذكروا نصیحت کیے جاتے ہیں بآيات ربهم اپنے رب کی آیات کے ساتھ لم یخرو نہیں گر پڑتے علیہا ان پر سمن بہرے
وَأُمْيَانَا اور اندھے بن کر. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. والذین اور وہ لوگ, یقولون جو کہتے ہیں, ربنا اے ہمارے رب, ہب لنا عطا کر ہم کو, من ازواجنا ہمارے بیویوں میں سے, شوہروں میں سے, وذریاتنا اور ہماری اولادوں میں سے, قرت اعینن ٹھنڈک آنکھوں کی, وجعلنا اور بنا ہم کو, للمتقین متقی لوگوں کے لیے, اماما رہنما. اولئک یجزون الغرفة بما صبروا ویلقون فیها تحیة وسلاما. اولئک یجزون الغرفة بما صبروا ویلقون فیها تحیة وسلاما. اولئک یہی لوگ, یجزاؤنا جزا پائیں گے, الغرفتا بلند منزل, بما صبرو بوجہ اس کے جو انہوں نے صبر کیا, ویلقونا اور وہ ڈالے جائیں گے, فیہا اس میں, تحیتن دعائے خیر, وسلاما اور سلام, خالدین فیہا, خالدین فیہا, حسنت مستقرا ومقاما, حسنت مستقرا ومقاما. خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں, حسنت اچھا ہے, مستقرن ٹھکانہ, ومقامہ اور جائے قیام مقام. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم, قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم, فقد كذبتم فسوف يكون لزاما, فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. قل کہہ دیجئے, ما نہیں, یعبأ بكم پرواہ کرے گا تمہاری, ربی میرا رب, لولا اگر نہ, دعاؤکم دعا ہوئی تمہاری, فقد کذبتم تو تحقیق جھٹلایا تم نے, فسوفا تو ان قریب, یکونو ہوگا, لزاما چمٹ جانے والا.